أنتم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال عليه الصلاة والسلام: أعظم النكاح بركة أيسره مؤونة. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محمد رضوان آپ کا نام ہے؟ محمد صغیر کے صاحب زادی محسنہ کو بعوض 5000 روپے آپ کے نکاح میں لیا، آپ نے نکاح میں قبول کیا اور میں نے اس کو قبول کیا. محمد افضل محمد عالم کے صاحب زادی منتشا کو بعوض 1 تولہ سونا آپ کے نکاح میں دیا، آپ اس نے نکاح میں قبول کیا. میں نے اس کو قبول کیا. ابھی سنا نہیں ہے میں کیا کہا؟ نام ٹھیک کر رہے، نام صحیح نہیں ہے. کس کی بچی ہے؟ محمد نور عالم آپ کی بچی ہے؟ منتشا؟ منتشا کوئی نام نہیں ہوتا. نام ٹھیک کر رہے. منتشا کا مطلب ہے یہ عورت کس لڑکے کو چاہتی ہے. نام منتشا کا مطلب سمجھ؟ آج کا یہ نام بہت عام ہو رہا ہے منتشا. منتشا کا مطلب ہے وہ لڑکی کس لڑکے کو چاہتی ہے. یہ اچھی بات نہیں ہے. ابھی نام رکھا ہے بچپن سے. ہاں اس کا نام عائشہ رکھو، ٹھیک ہے. نام بدلنا سنت ہے، نام بدلنا سنت ہے. آج کل نئے نئے نام رکھنے کا شوق ہو رہا ہے، صحابیات کے نام، ازواج مطہرات کے نام، یہ تو پرانے نام ہو گئے ہیں. نئے نام لاؤ. یہودیوں کے نام مسلمانوں میں عام ہوتے جا رہے ہیں، یہ نیا نام لاؤ. کیا کہتے ہیں آج کل؟ نیا نیا نام لاؤ. یہ عائشہ، افسا، سمیہ، یہ تو سب پرانے نام ہو گئے. جدت پسند جتنے بھی ہیں وہ امت کو سنت سے ہٹانا، صحابہ سے کاٹنا چاہتا. لیکن فرمایا کہ انبیاء اور صحابہ کے نام رکھو گے تو نام سے ان کی والی صفات پیدا ہوگی. ہو گیا؟ ہو گیا. الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم وعنت الوجوه للحی القیوم لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا سیدنا ویا مولانا ویا غایت رغبتنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین رب اغفر وارحم واهدنا السبيل الاقوم ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اے اللہ ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں راسخ فرما، یا اللہ منکرات و منہیات سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اپنی وعیدوں کا خوف دلوں میں پیدا فرما کر
اے اللہ فواحش و محرمات سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ عبادات کا شوق ہمارے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اے اللہ حسن عبادت پر، حسن تلاوت پر، اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، اے اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے بے دینی کو ختم فرما، اے اللہ کفر و الحاد کو ختم فرما، اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما، اے اللہ عزت کے دروازوں کو مسدود فرما، یا اللہ امت کو حق کو کہنے پر، حق کو سننے پر، اور اے اللہ حق کو لے کر عالم میں پھرنے پر مجتمع فرما، اے اللہ امت کے حق پر اعانت فرما، اے اللہ ان نکاحوں کو قبول فرما، اے اللہ ان میں برکت مقدر فرما، اے اللہ زوجین میں، ان کے والدین میں، ان کے خاندانوں میں، اور اے اللہ پوری امت میں الفت نوادت محبت کے پیدا ہونے کا ذریعہ فرما، اے اللہ اولاد صالح کے وجود میں آنے کا، اور اے اللہ دین کے سچے خادموں کے ظاہر ہونے کا ذریعہ فرما، اے اللہ ان نکاحوں کو قبول فرما کر پورے عالم میں انبیاء و صحابہ والی شادیوں کو زندہ فرما، اے اللہ پورے عالم سے ظلم و تعدی کے ختم ہونے کا، اے اللہ حیوانیت و علیانیت کے ختم ہونے کا، اے اللہ اسراف رسم و رواج کے ختم ہونے کا، اے اللہ نکاحوں کو ذریعہ فرما، اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما، غیروں کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما، اے اللہ سنت والی زندگی سے مزین فرما، یا اللہ امت میں امت بنے کو زندہ فرما، اے اللہ امت کے تمام طبقات کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر امت کی ضروریات کا تکفل فرما، اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، اے اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما، اے اللہ جنا حق مقدمات ماخوذ ہیں، یا اللہ ان کے خلاصی کے فیصلے فرما، اے اللہ آخرت کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ قبر کے عذاب سے، اے اللہ جہنم کے عذاب سے امت کی حفاظت فرما، یا اللہ موجبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، مجمع خاموشی سے بیٹھا رہے باہر سکون سے، جب اٹھائیں تب اٹھ کر آ گئے، نہ شور کریں نہ آگے بڑھیں نہ کھڑے ہوں اپنی جگہ سے، ذمہ دار اٹھائیں گے تو اٹھنا، اس وقت تک بیٹھے رہیں اطمینان سے، اور بس میں شور نہ کریں اور سلام کر کے مضافہ کریں۔